آج ہم کراچی کی سب سے قدیم ترین فوڈ اسٹریٹ آئے ہیں جو کہ پاکستان بننے سے پہلے کی ہے اور یہ پاکستان کی بھی سب سے پرانی فوڈ اسٹریٹ ہے۔ اس فوڈ اسٹریٹ میں انڈین اور پاکستانی کھانوں کی ورائٹی موجود ہے، چلیں دیکھتے ہیں۔ کراچی کی سب سے فیمس فوڈ اسٹریٹ ہے بنس روڈ، بڑا زبردست یہاں پہ خوشبو آ رہی ہے کھانوں کی اور فیملیز آئی ہیں، لوگ آئے ہوئے ہیں اور کھانے انجوائے کر رہے ہیں یہاں پہ مختلف قسم کے۔ کلفی اس کو بولتے ہیں، اس کو بھی ہم مٹکا کلفی بولتے ہیں جی۔ یہ کتنے کی ہے؟ 50 کی ہے۔ اور ہر طرح کی یہاں پہ کھانے کی چیزیں اویلیبل ہیں۔ فیمس فوڈ اسٹریٹ ہے، کافی فلیورز ہیں، کافی آئٹمس ہیں کھانے پینے کی یہاں پہ اور لوگوں کا رش بھی کافی ہے۔ بنس روڈ ہے جی کراچی میں، یہ